ناظرین بن قاسم خبر روان شیئر کرداسے بن قاسم میں بورڈ متاثرن کے سہولتوں نہ ملن خلاف احتجاجی مظاہرہ کرے دھرنو ہے ویو ہے لنک روڈ تے دھرنے سبب ہزارے گاڑیوں بیچی پیوں مسافر پریشانن کے منہ ڈی رہا ہیں بالکل ناظرین نواں کے خبر دے رہے ہوں بن قاسم میں بورڈ متاثرن کے سہولتوں نہ ملن خلاف احتجاجی مظاہرہ کرے دھرنو ہے ویو ہے لنک روڈ تے دھرنے سبب ہزارے گاڑیوں بیچی ویو ہیں مسافر پریشانی کے منہ ڈی رہا ہیں واقعہ آگاہ کریا ہوں بن قاسم میں بورڈ متاثرن کے سہولتوں نہ ملن خلاف احتجاجی مظاہرہ کرے دھرنو ہے ویو ہے بن قاسم خبر آواز شیئر کئی پیا بن قاسم میں بورڈ متاثرن کے سہولتوں نہ ملن خلاف احتجاجی مظاہرہ کرے دھرنو ہے ویو ہے لنک روڈ تے دھرنے سبب ہزارے گاڑیوں بیچی ویو مسافر پریشانن کے منہ ڈیڑھ تے مجبور آہن